अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हो बच्चों? अल्हम्दुलिल्लाह, हम ठीक हैं। हम आपसे नबियों की कहानियाँ सुनना चाहते हैं। माशाअल्लाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। नबियों की कहानियाँ तमाम मुसलमानों के लिए बहुत ज़रूरी हैं। इंशाअल्लाह आज हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कहानी सीखेंगे। क्या आप सब इसके लिए तैयार हैं? जी। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाह। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बाद 10वीं नस्ल में से थे और वो बाबुल में पैदा हुए। उनके वालिद अल्लाह ताला पर बिल्कुल यकीन नहीं करते थे और अपने हाथों से बुत बनाते थे। अल्लाह ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दिलो दिमाग को बुराई से महफूज रखा और उन्हें हिकमत दी। जब वो 7 साल के थे तो एक बार उन्होंने अपने वालिद से एक बड़े कान वाले अजीब से दिखने वाले बुत के बारे में पूछा। उनके वालिद ने जवाब दिया, बेटा ये मारदुख है, खुदाओं का खुदा, ये बड़े कान इसके गहरे इल्म की निशानदेही करते हैं। इस बात ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हंसा दिया। वक्त गुजरता गया और वो बुतों से नफरत करने वाले एक नौजवान बन गए। आप अलैहिस्सलाम बचपन में अपने वालिद के साथ मंदिर जाते थे तो वो वहाँ लोगों का बुतों के साथ रवैया देखकर परेशान हो जाते थे, जैसे कि वो बुत उन्हें सुन और समझ रहे हों। पहले तो उनके लिए ये मजाक था, लेकिन फिर उन्हें लोगों की बेवकूफ़ी पर गुस्सा आने लगा। आप अलैहिस्सलाम समझते थे कि खुदा उन बेकार बुतों से बहुत बड़ा है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कैसे पता चला कि अल्लाह ताला मौजूद हैं? हाँ, इसके पीछे की कहानी दिलचस्प है। एक रात हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपना घर छोड़ दिया और पहाड़ पर चले गए। आप अलैहिस्सलाम आसमान, सितारों और चांद के बारे में सोचने लगे जिन्हें लोगों ने अपना खुदा बनाया हुआ था। लेकिन आप अलैहिस्सलाम के दिल ने कहा कि ये सब खुदा कैसे हो सकते हैं, कि इन्हें हम कभी देख सकते हैं और कभी नहीं। वो मुसलसल खुदा की तलाश कर रहे थे। एक दिन अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को सच्चाई का रास्ता दिखाया। आप अलैहिस्सलाम को यह जानकर बहुत खुशी हुई कि अल्लाह ही उनका वाहिद और सच्चा खुदा है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नई जिंदगी शुरू हुई। उनका मकसद अपने लोगों को सच्चाई की तरफ बुलाना था। आप अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद को इस्लाम की दावत दी, लेकिन उनके वालिद बहुत खफा हुए और उन्हें खबरदार किया कि अगर वो ये काम करते रहे तो उनके वालिद उन्हें सख्त सजा देंगे। उनके वालिद की तरह बाकी लोगों ने भी उनका कहा ना माना और उन्हें धमकी दी। ओहो, वो बहुत बुरे थे। फिर उन्होंने क्या किया? क्या आप अलैहिस्सलाम ने लोगों को ये बताने के लिए कि अल्लाह एक है कोई मंसूबा बनाया? हाँ, फिर आप अलैहिस्सलाम ने उनके बुतों को तोड़ने का फैसला किया। एक बड़ी तकरीब के दौरान जब सब लोग दरिया के किनारे थे, आप अलैहिस्सलाम ने एक कुल्हाड़ा लिया और मंदिर की तरफ चल पड़े और सारे बुतों को तोड़ डाला, सवाए उसके जो एक बहुत बड़ा बुत था। आप अलैहिस्सलाम ने मंदिर से निकलते हुए उस बड़े बुत के गर्दन पे वो कुल्हाड़ी लटका दी। जब लोग वापस आए तो वो ये देखकर हैरान हो गए कि उनके खुदा टुकड़े टुकड़े मंदिर के इर्द गिर्द बिखरे पड़े हैं। वो सोचने लगे कि उनके बुतों के साथ ये कौन कर सकता है, और फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का नाम उनके जहन में आया। वो आप अलैहिस्सलाम को मंदिर में लाए और उनसे पूछा, क्या वो तुम हो जिसने हमारे खुदाओं के साथ ये किया है? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अपने बड़े वाले बुत से पूछो ना जो सलामत है। उन्होंने आपसे कहा, तुम्हें अच्छी तरह से पता है कि ये बुत बोलते नहीं हैं। फिर आप अलैहिस्सलाम ने उन्हें कहा कि तुम उन बुतों को क्यों पूछते हो जो ना बोलते हैं और ना देखते हैं और ना ही खुद को बचा सकते हैं। उन्हें इस बात का अंदाजा हुआ कि वो गलत थे, लेकिन उनके गरूर ने उनकी इस बेवकूफ़ी को तस्लीम करने से इनकार कर दिया। उन्होंने आप अलैहिस्सलाम पर चीखना शुरू कर दिया, इसे जला दो, इसे जला दो।
کیا وہ واقعی آپ علیہ السلام کو جلانا چاہتے تھے ایک بہت بڑی آگ سے؟ تو وہ مر جائیں گے۔ کیا آپ کو یقین ہے کہ وہ آپ علیہ السلام کو اس بات پر مارنا چاہتے تھے؟ ہاں، لیکن اللہ تعالیٰ کا کچھ اور ہی ارادہ تھا۔ وہ لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تاکید نہیں سننا چاہتے تھے۔ پھر انہوں نے آپ علیہ السلام کو زنجیروں میں باندھے رکھا اور اپنے بدلے کے بارے میں سوچا۔ ان کے دلوں میں نفرتیں بھڑک رہی تھیں۔ انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سب سے بڑی آگ میں پھینکنے کا فیصلہ کیا جتنی بڑی وہ بنا سکتے تھے۔ انہوں نے ایک گہرا گڑھا کھودا اور اس کو جلتی ہوئی لکڑیوں سے بھر دیا اور ایک بہت بڑی آگ لگا دی۔ لوگ آگ کی تپش کی وجہ سے اس سے دور ہٹ رہے تھے۔ انہوں نے آپ علیہ السلام کو ایک بہت بڑی گلیل میں رکھا اور ان کے ہاتھ اور پاؤں کو باندھ دیا۔ وہ آپ علیہ السلام کو اس آگ میں پھینکنے کے لیے تیار تھے، اور اسی وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام ان کے سر کے پاس آئے اور پوچھا، اے ابراہیم، کیا تم کسی چیز کی خواہش رکھتے ہو؟ کیا ابراہیم علیہ السلام نے آگ سے بچنے کی خواہش کی؟ آپ علیہ السلام نے صرف یہی کہا کہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو جائیں۔ اب گلیل چھوڑ دی گئی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینک دیا گیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر کو مرنے کی اجازت نہیں دی۔ اللہ نے آگ کو حکم دیا، پیغمبر کے لیے ٹھنڈی اور محفوظ ہو جاؤ۔ پھر یہ معجزہ ہوا، آگ نے اللہ کا حکم مانا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ سے ایسے باہر آئے جیسے وہ کسی پرسکون باغ سے آ رہے ہوں۔ آپ علیہ السلام کا چہرہ چمک رہا تھا۔ آپ علیہ السلام کے کپڑوں پر دھوئیں کے کوئی نشان نہ تھے۔ لوگ یہ دیکھ کر حیران ہو گئے اور کہا، شاندار! ابراہیم کے خدا نے اسے آگ سے بچا لیا۔ اس کہانی کے 2 سبق ہیں، مجھے کون بچا سکتا ہے؟ مجھے پتا ہے۔ اللہ تعالیٰ یہی دیکھنے کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا امتحان لینا چاہتے تھے کہ آپ علیہ السلام کا اللہ پر یقین کتنا مضبوط ہے۔ مجھے دوسرا سبق پتا ہے، اللہ نے یہ معجزہ لوگوں کو دکھانے کے لیے کیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام واقعی پیغمبر ہیں، تاکہ لوگ آپ علیہ السلام پر ایمان لے آئیں اور ان کی باتوں کو مانیں۔ ماشاء اللہ، بالکل صحیح۔ اس کے بعد بابل کے بادشاہ نمرود نے جب یہ واقعہ سنا تو وہ بہت غصہ ہوا۔ وہ آپ علیہ السلام سے بحث کرنا چاہتا تھا اور اپنے لوگوں کو دکھانا چاہتا تھا کہ وہ بادشاہ یقیناً خدا ہے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام جھوٹے ہیں۔ انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا، تمہارا خدا کیا کر سکتا ہے جو میں نہیں کر سکتا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اللہ تعالیٰ زندگی اور موت دیتا ہے۔ بادشاہ نے فخر سے جواب دیا، میں زندگی اور موت دے سکتا ہوں، میں کسی کو بھی مار سکتا ہوں۔ جاؤ کسی شخص کو گلی سے لاؤ اور میں اس بندے کو موت سے بچا کر زندگی دے سکتا ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اللہ مشرق سے سورج کو نکالتا ہے، کیا تم اسے مغرب سے نکال سکتے ہو؟ نمرود لاجواب تھا۔ آپ علیہ السلام تو بہت عقل مند اور بہادر تھے۔ ہاں، بے شک وہ تھے۔ بہت دیر تک لوگوں کو ایک خدا کی عبادت کی طرف بلاتے ہوئے صرف ایک مرد اور ایک عورت خدا پر ایمان لائے۔ اس عورت کا نام سارا تھا جو آپ علیہ السلام کی بیوی بنی، اور دوسرا آدمی آپ علیہ السلام کا بھتیجا تھا، حضرت لوط علیہ السلام، جو کہ پیغمبر بنے۔ پھر انہوں نے بابل سے باہر جانے کا فیصلہ کیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام، لوط علیہ السلام اور سارا علیہ السلام نے اپنا لمبا سفر شروع کیا اور شام، مصر اور فلسطین کا سفر طے کیا۔ انہوں نے غریبوں کی مدد کی اور اچھے اعمال کرتے ہوئے لوگوں کو اللہ کی طرف بلایا۔ اس وقت تک حضرت لوط علیہ السلام نے موت کے سمندر کی طرف ہجرت کی۔ اس وقت وہ ہم جنس پرستوں کا شہر تھا۔ ایک دن حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے سامنے گڑگڑانے لگے کہ انہیں دکھایا جائے کہ کیسے آخرت میں مرے ہوئے لوگوں کو دوبارہ زندگی دے کر زندہ کیا جائے گا۔ اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ 4 پرندے لو اور ان کو کاٹ ڈالو اور ان کے جسم کے حصوں کو ملا دو، پھر ان کو 4 حصوں میں بانٹ دو اور ان کو 4 مختلف پہاڑوں کی چوٹیوں پر رکھ دو، اور پھر ان پرندوں کو اللہ کے نام سے واپس بلاؤ۔ فوراً ہی وہ پرندوں کے ملے ہوئے حصے الگ الگ ہو کر مختلف جگہوں پر اپنی اصلی جسامت کے ساتھ جڑ کر دوبارہ زندہ ہو گئے اور اڑ کر آئیں۔
अल्लाह ने उन्हें इतना खूबसूरत मुआजिज़ा दिखाया। मिस्र में क्या हुआ? मिस्र में एक बहुत बुरा बादशाह था। उसने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीवी सारा को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। जब उसने हजरत सारा अलैहिस्सलाम को देखा, उसने आप को अपने हाथ से पकड़ने की कोशिश की, लेकिन उसका हाथ सख्त हो गया। उसने कहा, अपने खुदा से मेरे लिए दुआ मांगो कि मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा। इसके बाद अल्लाह ने उसे छोड़ दिया। उसने फिर आप अलैहिस्सलाम का हाथ पकड़ने की कोशिश की, उसका हाथ फिर सख्त हो गया। फिर उसको एहसास हुआ कि आप अलैहिस्सलाम एक आम औरत नहीं थी। उसने फिर आप अलैहिस्सलाम से गुजारिश की कि वो अल्लाह को कहे कि वो मुझे छोड़ दे। अल्लाह ने फिर उसे छोड़ दिया। हजरत सारा अलैहिस्सलाम के उस जगह को छोड़ने से पहले बादशाह ने एक फलस्तीनी औरत हाजरा नामी मुलाजमा उनको तोहफे में दी। हाजरा ये पैगंबर की दूसरी बीवी थी, सही? और ये हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की वालिदा थी ना, सही? हाँ, माशाअल्लाह, तुम्हें कहानी का पता है। आप अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दूसरी बीवी कब बनी? वक्त गुजरता गया और हजरत सारा अलैहिस्सलाम की कोई औलाद न थी। अब आप दोनों बूढ़े हो रहे थे, इसलिए हजरत सारा अलैहिस्सलाम ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से गुजारिश की कि आप अलैहिस्सलाम उनकी मुलाजमा हाजरा से शादी कर लें और अल्लाह से दुआ की कि वो आप अलैहिस्सलाम को औलाद से नवाजें। हाजरा अलैहिस्सलाम से बेटा पैदा हुआ जिनका नाम इस्माइल अलैहिस्सलाम रखा गया, लेकिन उस वक्त तक हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बहुत बूढ़े हो चुके थे। अच्छा, मुझे अब समझ आया। अब मैं आपको जमजम की कहानी सुनाऊं। अल्लाह ताला के मंसूबे के मुताबिक एक दिन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम नींद से जागे और उन्होंने अपनी बीवी से कहा कि वो खुद को और अपने बेटे को एक लंबे सफर के लिए तैयार करें। उस वक्त हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम एक छोटे से मासूम से बच्चे थे। एक लंबे सफर के बाद वो एक सहरा में पहुंचे जो सफा और मरवा के पहाड़ के करीब था। उस नदी पर कोई फल और पानी ना था। उस नदी पर जिंदगी का कोई इम्कान ना था। अल्लाह ताला के मंसूबे के मुताबिक हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उन्हें थोड़े से पानी और खाने के साथ वहां अकेला छोड़ गए, जो मुश्किल से सिर्फ 2 दिन तक चल सकता था। हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम ने आपसे पूछा कि वो क्यों इस सहरा के इलाके में उन्हें अकेला छोड़कर जा रहे हैं। आप अलैहिस्सलाम ने उनका कोई जवाब ना दिया। उन्होंने आप अलैहिस्सलाम से पूछा, क्या अल्लाह ने आपको ऐसा करने का हुक्म दिया है? नबी ने जवाब दिया, हाँ। फिर आपकी अजीम बीवी को एहसास हुआ कि वो अकेली नहीं है, अल्लाह ताला उनके साथ रहेंगे। हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम का ख्याल रखती रहीं और पानी पीती रहीं जब तक कि वो खत्म ना हो गया। आप अलैहिस्सलाम फिर बहुत प्यासी हो गईं और बच्चा रोने लगा। आप अलैहिस्सलाम उन्हें मरवा की पहाड़ी पर छोड़ गईं और करीबी पहाड़ी की तरफ भागीं जिसका नाम सफा था। वो वहां खड़ी रहीं और देखती रहीं कि शायद आप अलैहिस्सलाम को कोई नजर आए, मगर उन्हें कोई नजर न आया। आप अलैहिस्सलाम सफा और मरवा के दरमियान 7 मरतबा भागी। जब आप अलैहिस्सलाम आखिरी मरतबा मरवा की पहाड़ी पर पहुंची तो आप अलैहिस्सलाम थक चुकी थीं। आप अलैहिस्सलाम बच्चे के पास बैठ गईं। फिर उन्होंने एक आवाज सुनी। आप अलैहिस्सलाम खड़ी हुई और मदद के लिए पुकारने लगी। उन्होंने एक फरिश्ते को जमीन खोदते देखा जब तक कि वहां से पानी न बहने लगे। आप अलैहिस्सलाम ने उसके गिर्द एक बेसन बनाया। आप अलैहिस्सलाम ने अपने हाथों से पानी लिया, पिया, अपनी मश्क भरी और अपने बच्चे को पिलाया, और वो जगह जहां से पानी निकला जमजम थी। वाह, क्या मोजज़ा है। लेकिन वो वहां अकेले रहे, वो जरूर खौफजदा हो गए होंगे। उनको जिंदा रहने के लिए खुराक भी चाहिए होगी ना, वो वहां मुश्किल से ही मौजूद होंगी। हाँ, अल्लाह ताला का बहुत बड़ा मंसूबा था। वो हजरत हाजर अलैहिस्सलाम का अल्लाह पर यकीन देखकर बहुत खुश था। सो उसने कुछ अरब मुसाफिरों को भेजा। उन्होंने मरवा के गिर्द कुछ परिंदों को उड़ते देखा। वो जरूर पानी के गिर्द उड़ रहे होंगे। जब वो लोग पानी पर पहुंचे तो उन्होंने हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम को देखा और पूछा,
کیا آپ ہمیں اپنے ساتھ رہنے اور یہ پانی استعمال کرنے کی اجازت دیں گی؟ وہ راضی ہو گئیں اور وہ لوگوں کو دیکھ کر بہت خوش ہوئیں۔ وہ لوگ وہاں ٹھہر گئے اور وہاں کے پکے رہائشی بن گئے اور پوری ندی زندہ ہو گئی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو کب قربان کیا؟ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام چھوٹے بچے تھے تو ایک رات حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنے کا خواب دیکھا۔ اگلی رات اللہ نے انہیں پھر وہی خواب دکھایا۔ وہ اللہ کا حکم ماننے کے لیے تیار ہو گئے، جبکہ وہ اپنے بیٹے سے بہت پیار کرتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام کے پاس آئے اور انہوں نے اپنا خواب سنایا۔ آپ علیہ السلام نے اپنے بیٹے کی رائے پوچھی۔ اسماعیل علیہ السلام نے اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کی وہ نصیحت کی کہ وہ اللہ کا حکم پورا کریں اور صبر کا مظاہرہ کریں۔ راستے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک چھڑی لی اور منا نامی جگہ سے گزرے۔ شیطان ان کے پاس آیا اور انہیں اللہ کا حکم پورا نہ کرنے پر مجبور کرنے کی کوشش کی۔ ان دونوں نے شیطان کو دور بھگا دیا، اس پر اپنی پشت کی اور اس کی بات تک نہ سنی۔ جب وہ عرفات کے پہاڑ پر پہنچے تو ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو سر کے بل زمین پر لٹایا، جبکہ آپ خود زمین پر تھے۔ پھر آپ علیہ السلام نے اپنی چھڑی نکالی اور آپ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنے کے لیے تیار تھے۔ اس موقع پر اللہ نے آپ کو پکارتے ہوئے فرمایا، اے ابراہیم، تم نے امتحان مکمل کر لیا۔ پھر اللہ نے اپنے پیارے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ اپنے بیٹے کی جگہ کسی جانور کو قربان کریں۔ یہی وجہ تھی کہ وہ چھوٹا بچہ حضرت اسماعیل علیہ السلام بڑے ہو کے نبی بنے۔ بچپن ہی سے آپ علیہ السلام کو اللہ پر مضبوط یقین تھا۔ کاش میرا بھی اللہ پر پختہ یقین ایسا ہی ہو۔ ماشاء اللہ، ہمیں ہر وقت دعا کرنی چاہیے کہ ہمارا اللہ پر مضبوط یقین ہو۔ یہی ایک طریقہ ہے جس سے ہم اس زندگی میں اور بعد کی زندگی میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ تو حضرت اسحاق علیہ السلام کب پیدا ہوئے؟ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت سارہ علیہ السلام بہت بوڑھے ہو گئے تو انہیں انسان کے روپ میں فرشتے ملنے آئے۔ نبی علیہ السلام نے ان کی اجنبی اور مہمانوں کی طرح استقبال کیا۔ آپ علیہ السلام نے انہیں بھنا ہوا بچڑا پیش کیا، لیکن انہوں نے کچھ نہ کھایا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام گھبرا سے گئے۔ مہمانوں نے آپ علیہ السلام کو بتایا کہ وہ ڈریے نہیں، کیونکہ وہ فرشتے ہیں۔ وہ آپ علیہ السلام کے لیے خوشخبری لائے تھے۔ انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایک بیٹا عطا فرمانے والا ہے جس کا نام اسحاق ہوگا۔ حضرت سارہ علیہ السلام کو یقین نہ آیا کہ یہ بات سچ ہے۔ وہ بہت بوڑھی تھیں۔ فرشتوں نے کہا کہ اللہ کے لیے سب کچھ ممکن ہے۔ کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام سے ملنے گئے؟ جی، حضرت اسماعیل علیہ السلام بڑے ہوئے، عربی سیکھی اور پھر آپ علیہ السلام کی شادی ہو گئی۔ کچھ عرصے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے گھر والوں سے ملنے گئے۔ اس وقت تک آپ کی بیوی حضرت حاجرہ علیہ السلام وفات پا چکی تھی اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام اس وقت گھر پہ نہیں تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی بیوی سے ان کے رہن سہن کے بارے میں پوچھا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی بیوی نے ہر چیز کے متعلق شکایت کی۔ ان کی بیوی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پہ بالکل شکر گزار نہیں تھی۔ آپ علیہ السلام کو احساس ہوا کہ وہ تو ایک ناشکری عورت تھی، اور اس طرح کی عورت پیغمبر اسماعیل علیہ السلام کی بیوی کیسے ہو سکتی تھی؟ آپ نے اپنے بیٹے کے لیے ایک خفیہ پیغام بھیجا کہ وہ اس عورت کو طلاق دیں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے والد کی بات مان لی اور ایک دوسری عورت سے شادی کی۔ کچھ عرصہ بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام دوبارہ اپنے بیٹے سے ملنے آئے اور انہوں نے دیکھا کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے ایک بہت اچھی عورت سے شادی کی تھی۔ وہ عورت اللہ کی نعمتوں پر بہت شکر گزار تھی۔ کعبہ کب تعمیر ہوا تھا؟ اب کعبہ کو تعمیر کرنے کا وقت آ گیا تھا۔ اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ اس کی عبادت کے لیے ایک گھر تعمیر کرو۔ آپ علیہ السلام کعبہ تعمیر کرنے کے لیے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس گئے۔ پھر انہوں نے کعبہ کی بنیاد کھڑی کی۔ کعبہ کی بنیاد کا پتھر جنت سے آیا۔
آج یہ پتھر کعبہ کے کنارے پہ نظر آتا ہے اور یہ کالے پتھر کے نام سے جانا جاتا ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام پتھر لائے جبکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دیوار تعمیر کی، اور جب وہ دیوار اونچی ہو گئی تو حضرت اسماعیل علیہ السلام ایک پتھر لائے اور اپنے والد کے لیے وہاں رکھا تاکہ وہ اس پر کھڑے ہو سکیں۔ اس پتھر کو مقام ابراہیمی کہا جاتا ہے۔ آخر کار انہوں نے تعمیر مکمل کر لی، پھر انہوں نے اللہ سے دعا کی کہ وہ ان کی ان خدمات کو قبول کرے